دیکھیں دوستو، ہمارا یہ جو لیور ہے، بریک لیور ہے، یہ پھنس رہا ہے یہاں پہ۔ جب ہم بریک لگاتے ہیں تو یہ یہاں پہ رک جاتا ہے۔ تو ہم نے اس کا ٹائر کھول لیا ہے، ٹائر کھول کے اس کے بریک شو نکالتے ہیں، نکال کے دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر یہ کیوں مسئلہ آ رہا ہے۔ یہ جو پٹی ہے، اس نے اس پٹی کو، یہ جو بیچ میں باریک سی پٹی، اس کو جو بریک لیور ہے، یہ اسے فوگ بھی کہتے ہیں، یہ پھنسا رہا ہے، یا اندر زنگ لگا ہوا ہے، یا اندر بریک شو کے اسپرنگ خراب ہیں، کیا ہے وہ آج ہم اس میں چیک کرتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں دوستو، اب ہم نے اس کا جو بریک شو ہے وہ نکال لیا ہے، کھول لیا ہم نے بریک شو۔ اس کا ٹائر مکمل کھولنے کے بعد ہم نے دیکھا ہے کہ اس میں فالٹ کیا ہے۔ تو یہ دیکھیں، اس کا تو ایک تو اسپرنگ یہ جو ہے بہت ڈھیلے ہیں، جس کی وجہ سے بیک ورکنگ نہیں کرتا۔ تو اب ہم نے اس کے بریک شو نکال لیے نا، اس طرح سے بریک شو نکال کے میں سب سے پہلے کیا کرنا ہے، اس کے جو فوک ہے، یہ دیکھیں مین جو فالٹ ہے وہ یہاں فالٹ ہے۔ میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں جب میں اس کو گھماؤں گا، یہ دیکھیں اس کا جو مین فالٹ یہی ہے کہ اس کا جو فوک ہے یہ گھس گیا ہے، گھسنے کی وجہ سے یہ اندر پھنس رہا ہے، اور کوئی فالٹ نہیں ہے اس کا، یا یہ پٹی اسے پھنساتی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ دیکھیں میں آپ کو دکھاتا چلوں کہ اس کا یہ فالٹ ہے۔ ٹھیک ہے، اب ہم نے کرنا کیا ہے، یا تو اسے چینج کر دیں، نہیں تو اس میں آئلنگ یا گریسنگ کر کے اسے پھر سے فٹ کر سکتے ہیں۔ ہم فٹ کر کے پھر اسے مطلب ورکنگ میں لا سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کے یہ اسپرنگ چینج کر کے پھر اسے ہم فٹ کریں گے۔ دیکھیں دوستو، اب ہم نے فٹ کر لیا ہے، آئلنگ بھی لگا لی ہے یہاں، اور اب بریک دبا کے دیکھتے ہیں۔ یہ دیکھیں اب یہ بالکل صحیح ورکنگ کر رہا ہے۔ جو بیچ میں یہ پھنس جاتا تھا، یہ رک جاتا تھا، تو اس چیز سے اب ٹھیک ہو چکا ہے، ویسا نہیں ہے اب، کیونکہ یہ یہاں پر جب پھنس جاتا تو ویل جام ہو جاتا تھا اس طرح سے۔ اب دبا، اب ٹھیک ہے ماشاءاللہ سے۔ تو پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ، ابھی کے لیے اللہ حافظ۔